वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह शुरू करेंगे 12वां पारा और सूरत हूद की आयत नंबर 6 से लेकर 10 तक पढ़ेंगे। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, वमा मिन दाबतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। वमा मिन और नहीं है कोई, वमा और नहीं मिन कोई, वमा मिन और नहीं है कोई दाबातिन जानदार यानी ज़मीन पर चलने फिरने वाला जानदार, फिल अर्ज़ि ज़मीन में, इल्ला मगर अलल्लाहि अल्लाह पर, रिज़्क़ुहा इसका रिज़्क़ है यानी रिज़्क़ुहा में हा की ज़मीर ज़मीन पर चलने फिरने वाले जानदार की तरफ जाती है, मगर अल्लाह पर उसका रिज़्क़ है यानी हर किसी का कफ़ील जो है अल्लाह ताला है, चाहे वह ज़मीन पर फिरने वाली मखलूक हो, जिन हो, चरिंद हो, परिंद हो, बहरी हो या बरी हो, छोटी हो या बड़ी हो, हर किसी की ज़रूरियात को पूरा करने वाला, हर किसी को रिज़्क़ अता करने वाला अल्लाह ताला की ज़ात है। व यालमु और वह जानता है, मुस्तक़र्रहा इसके करार पकड़ने की जगह को, व मुस्तौदहा और इसके दफन होने की जगह को। अब मुस्तकर और मुस्तौदा की तारीफ़ में मुफस्सिरीन के दरमियान इख्तलाफ है। बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक मुस्तकर से मराद मुंतहा सैर यानी ज़मीन पर चल फिरकर जहाँ इंसान की इंतहा हो, इसको मुस्तकर कहते हैं, और जिस जगह को वो अपना ठिकाना बना ले इसको मुस्तौदा कहते हैं। और बाज़ मुफस्सिरीन के नज़दीक ज़िंदगी में जहाँ पर इंसान रहाइश पजीर हो उसको मुस्तकर, और जिस जगह पर वो फौत हो जाए वो उसको मुस्तौदा कहते हैं। अब तारीफ़ जो भी हो, इसका मकसद ये है कि अल्लाह ताला हर किसी के मुस्तकर को भी जानता है और हर किसी के मुस्तौदा को भी जानता है, यानी हर किसी को रोज़ी अता करने वाला अल्लाह ताला की ज़ात है। कुल्लुन हर चीज़ फ़ी किताबिन किताब में, मुबीनिन वाज़िया है यानी हर चीज़ वाज़िया किताब में दर्ज है यानी लोहे महफूज में। वहुवल्लाज़ी और वो अल्लाह ताला है, खालाका जिसने पैदा किया, अस्समावाती आसमानों को, वलर्ज़ा और ज़मीन को, फ़ी सित्ताति अय्यामिन 6 दिनों में। अब 6 दिनों की तफसीर हम पहले भी पढ़ चुके हैं यानी अतवार, सवार, मंगल, बुध, जुमेरात और जुमा। हफ्ते वाले दिन इनकी तख्लीक मुकम्मल हुई, इसलिए इनको यौम सब्त भी कहा जाता है। अल्लाह ताला फरमाती हैं, वकाना और था अर्शुहु उस अल्लाह का अर्श अलल माई पानी पर। अब ये बात अहादीस में भी बयान की गई है कि ज़मीन और आसमान की तख्लीक से 50,000 साल पहले जब अल्लाह ताला ने मखलूक़ात की तकदीरें लिखी, उस वक़्त अल्लाह ताला का अर्श पानी पर था। अब अल्लाह ताला फरमाती हैं, लियब्लुवकुम यानी अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को इसलिए बनाया, लियब्लुवकुम ताकि आज़माए तुमको, अय्युकुम कौन तुम में से अहसनु अमला अच्छे अमाल करता है। यानी अल्लाह ताला ने आसमानों और ज़मीन को बेफ़ायदा नहीं बनाया, जिस तरह के एक और मकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया, अल्लाज़ी खलक़ल मौता वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि अल्लाह ताला ने अल्लाह ताला ने मौत और ज़िंदगी को इसलिए बनाया ताकि अल्लाह ताला आज़माए तुमको कि कौन तुम में से अच्छे अमाल करता है। अब अच्छे अमाल से मराद वो अमाल जो रिज़ाए इलाही के लिए हो और सुन्नत के मुताबिक हो। अगर इन दोनों में से एक चीज़ भी फौत हो जाए तो फिर वो अमल अच्छा अमल नहीं,
چاہے وہ عمل کتنا بھی اچھا ہو لیکن اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایکم احسن عملا، کہ کون تم میں سے اچھے اعمال کرتا ہے۔ وَلَئِن قُلْتَ، وَلَئِن اور اگر قُلْتَ آپ کہیں گے، اِنَّکُم بے شک تم مبعوثون دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، من بعد الموت بعد موت کے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اگر آپ ان سے کہیں گے، ان کافروں سے، ان لوگوں سے، کہ تم مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جاؤ گے، لا یقولن، تو ضرور وہ کہیں گے، یعنی لام جو ہے تاکید کے لیے ہے، لا یقولن، ضرور وہ کہیں گے، الذین، وہ لوگ، کفروا، جنہوں نے کفر کیا، ان ھذا، نہیں یہ، الا مگر، سحر، جادو، مبین، واضح، یعنی وہ یقین نہیں کریں گے، مذاق اڑائیں گے، کہیں گے یہ تو کھلا جادو ہے۔ وَلَئِن اور اگر اخرنا ہم دور کر دیں، اخرنا ہم مؤخر کر دیں، عنہم ان سے، العذاب عذاب، الی امت معدودۃ ایک مقرر وقت تک، لا یقولن تو ضرور وہ کہیں گے، ما یحبسہ، کس چیز نے روکا ہوا ہے اس کو، یعنی پھر بھی مذاق اڑائیں گے، پھر بھی تنزیہ آگے سے کہیں گے کہ کس چیز نے روکا ہوا ہے اس کو کہ یہ عذاب کیوں نہیں لے کر آتا، یعنی ہر طرح سے وہ مذاق اڑاتے ہیں۔ الا خبردار، یوما وہ دن کے، یاتیہم آئے گا ان کے پاس عذاب، لیسا نہیں ہوگا، مصروفاً ٹلنے والا، عنہم ان سے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ کسی سے عذاب کو ٹال دے، کسی کو ڈھیل دے دے، تو انسان ہرگز یہ نہ سمجھے کہ اللہ تعالیٰ اسے پکڑ نہیں سکتا۔ جس وقت اللہ تعالیٰ کی پکڑ آئے گی اس وقت انسان جو ہے اس سے بچ نہیں سکے گا۔ جس طرح کے کئی اور مقامات پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہ تو وہ ایک گھڑی آگے ہٹ سکیں گے اور نہ ہی پیچھے، یعنی جس وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ جائے گا، اللہ کی طرف سے پکڑ آ جائے گی، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لیسا مصروفاً عنہم، کہ نہیں ہوگا ٹلنے والا ان سے، وحاقہ اور گھیر لے گا، بہم ان کو، یعنی عذاب، مکانو جو تھے وہ بھی اس کا، یستہزئون مذاق اڑاتے۔ وَلَئِن اور اگر اذقنا ہم چکھائیں، یعنی اذقنا میں نا جو ہے یہ متکلم کا صیغہ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَئِن اور اگر اذقنا ہم چکھائیں، الانسان انسان کو، منا اپنی طرف سے، رحمتاً رحمت، ثم پھر نزعناہا ہم چھین لے اس کو، یعنی ہا کی ضمیر رحمت کی طرف جاتی ہے، پھر ہم چھین لیں اس رحمت کو، منہ اس انسان سے، انہ بے شک وہ انسان جو ہے، لا یئوس نا امید ہو جاتا ہے، کفور نا شکرہ ہو جاتا ہے۔ یعنی اس آیت میں انسان کی فطری جو بات ہے انسان کے اندر، اس بات کا ذکر کیا گیا ہے، یعنی اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم انسان سے رحمت کو چھین لیں، یعنی انسان پر اگر کوئی مشکل وقت آ جائے، کوئی بیماری آ جائے، کوئی برا وقت آ جائے، تو پھر انسان جو ہے نا امید ہو جاتا ہے، یعنی لا یئوسن کا مطلب مستقبل سے، یعنی پھر آنے والے وقت کے لیے بھی وہ نا امید ہو جاتا ہے۔ کفورا اس کا تعلق ماضی سے، یعنی ماضی میں جو اس کے پاس رحمتیں ہوتی ہیں، جو اس کے پاس آسائشیں ہوتی ہیں، اس کے لیے بھی ناشکرہ ہو جاتا ہے، یعنی سارا کچھ اسے بھول جاتا ہے، پھر انسان جو ہے نا امید ہو جاتا ہے اور ناشکرہ ہو جاتا ہے۔ وَلَئِن اور اگر اذقناہ ہم چکھائیں اس کو، نعماء نعمت، بعد ضراء بعد تکلیف کے، مستہ جو پہنچی تھی اس کو، تو اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر ہم انسان کو نعمت دے دیں، بیماری کے بعد تندرستی دے دیں، فقیری کے بعد اسے خوشحالی دے دیں، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا یقولن، تو ضرور وہ کہے گا، ذہب السیئات چلے گی برائیاں، انی مجھ سے، انہ بے شک وہ، لفارح اترانے والا ہے، فخور جتانے والا ہے، تکبر کرنے والا ہے، فخر کرنے والا ہے، یعنی پھر وہ آنے والے وقت کے لیے بھی خوش ہو جاتا ہے، یعنی وہ یہ سمجھتا ہے کہ سختیوں کا دور اس سے گزر گیا،
اب کبھی بھی اس پر تکلیف نہیں آئے گی، یعنی پھر وہ اترانے لگتا ہے، تکبر کرنے لگتا ہے۔ بلکہ انسان کو تو یہ چاہیے کہ وہ اللہ کا شکر ادا کرے، یعنی جو نعمت اسے ملی بعد تکلیف کے، جو تندرستی ملی اسے بیماری کے بعد، اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے، نہ کہ تکبر کرے۔ لیکن انسان جو ہے وہ ناشکرا ہو جاتا ہے، انسان جو ہے تکبر کرنے لگتا ہے، اترانے لگتا ہے، یعنی اپنے آپ کو بہت حیثیت والا سمجھنے لگتا ہے۔ لیکن انسان کو یہ پتہ نہیں، انسان کو یہ سمجھ نہیں کہ جب اللہ تعالیٰ کی گرفت آ جائے، اللہ تعالیٰ کی پکڑ آ جائے، تو پھر اللہ کی پکڑ سے اسے کوئی بھی نہیں بچا سکتا۔ بہرحال ہمیں ان آیات سے یہ سبق ملا کہ ہمیں ہر وقت، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے۔